are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations. हम लोग 4 रिवर्स के ताल्लुक़ से पढ़ रहे हैं और इसमें जो है ख़ुसूसी तौर पर हम इंसान के इनर को देख रहे हैं कि किस तरह से इंसान जो है अपने अंदर ही बाइंड होता है और किस तरह से खुदा उसे रिलीज़ करके बरकतों को देना चाहता है। आमीन। सो आप सब जानते हैं कि इंसान जो है वो 3 मराकब से मिलके बना है। कितने मराकब से? इंसान के अंदर जो है वो रूह है, जान है और बदन है। 3 मराकब हैं जो मिलकर एक इंसान को शेप देते हैं। लेकिन साइंस जो है वो इसको नहीं मानती है। वो कहती है कि इंसान जो है वो सिर्फ जान और बदन रखता है। लेकिन बाइबल बताती है कि इंसान जो है वो 3 चीज़ों का मजमुआ है, जिसमें बदन है, जान है और रूह है। 3 चीज़ें मिलकर एक इंसान को क्रिएट करते हैं। जब हम रूह के ताल्लुक़ से पढ़ते हैं तो बाइबल मुक़द्दस इस हवाले में भी हमें एक लॉन्ग स्टडी देती है और बताती है कि रूह तो मुस्तहिद है, रूह जो है वो एक्टिव है और खुदा जो है वो रूहों का बाप है, उसने रूह दी है। बाइबल के मुताबिक इंसान तब मर जाता है जब उसमें से रूह निकल जाती है। लेकिन साइंस के मुताबिक इंसान तब मरता है जब उसके 2 मेन ऑर्गन जिसमें दिमाग और दिल है बंद हो जाते हैं, ख़ुसूसी तौर पर दिमाग, तो फिर वो डेड हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। लेकिन बिब्लिकल पॉइंट ऑफ व्यू के मुताबिक जब उसमें से रूह निकल जाती है तो वो ख़त्म हो जाता है। तो हम आज जान के ताल्लुक़ से, सोल के ताल्लुक़ से फिर से सीखेंगे कि किस तरह से हमारी जो जान है वो इन्वॉल्व होकर गुनाह में और इमोशंस में ठहर जाती है। सो पहली बात मैंने आपको बताई कि इंसान जो है वो 3 चीज़ों का मजमुआ है, रूह, जान और बदन। बदन के बारे में आप बहुत कुछ जानते हैं, बदन की ख्वाहिशात के बारे में जानते हैं, बदन की ज़रूरतों के बारे में जानते हैं, बदन की खूबसूरती के बारे में आप जानते हैं। एवरीबडी इसके इर्द गिर्द जो है वो घूमता रहता है और काम करता रहता है। रूह जो है उसके ताल्लुक़ से जब हम चर्च आते हैं तो हम रूहानी बातों को सीखते हैं और उसी में हमारी सोल के ताल्लुक़ से भी चीज़ें शामिल हैं। तो आज हम सिर्फ सोल को देखते हैं, जान को, कि उसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। तो 3 चीज़ें जो हैं वो जान के अंदर शामिल है। पहली बात, ये जो इंसान की जान है ये खून के अंदर है, ब्लड के अंदर है। ये जो जान है, सोल जो है, ये ब्लड के अंदर पाई जाती है। और इस सोल के अंदर 3 चीज़ें पाई जाती है, हमारी जहानत, हमारा माइंडसेट, हमारी विल, हमारे फैसले, हमारी मर्ज़ी, और इसके साथ साथ हमारे इमोशंस, हमारे जज्बात, हमारे एहसासात, हमारी फीलिंग्स जो है वो सोल के अंदर जो है वो पाई जाती है। हमें कैसा महसूस होता है, हमारे ब्लड में उसका मैसेज है। हम बीमार हैं, आपने देखा कि उसे ब्लड में से देखा जाता है। हमारी जान क्यों तल्ख करती है, साइंस जान, डू यू सी दैट, कि वो बायोलॉजिकली देखने के लिए ब्लड को लेते हैं, राइट। सो ब्लड जो है उसके अंदर इंसान की सोल पाई जाती है, जान पाई जाती है, और उस जान के अंदर जो है वो 3 चीज़ें हैं, माइंड, ज़हन, फिर उसके बाद विल, मर्ज़ी, और फिर उसके बाद इमोशंस, जज्बात पाए जाते हैं उसकी सोल के अंदर। और ये तीनों जो हैं जब एक जगह पे रहते हैं तो इंसान ज़िंदा होता है, बदन, रूह और जान। इनके अंदर भी बहुत सारी गुफ्तगू है, बातें हैं। आपने अक्सर देखा इंसान अपने अंदर ही बातें करता होता है, उसका खून खोलता होता है, वो अपने अंदर ही बहुत सारी बातें करता होता है, बहुत सारे प्लान करता होता है, वो किसी को भी नहीं बताता, लेकिन अंदर अंदर उसके जो है बहुत कुछ चलता होता है, बहुत सारे फैसले होते हैं। यानी अगर एक इंसान किसी को कुछ भी ना बताए, किसी की हेल्प भी ना ले, तो वो अपने अंदर के इंसान से, अपने इनर मैन से बातें करके, इनर सोल से
اپنی جان سے باتیں کر کے وہ بہت سارے منصوبہ جات جو ہے اسے کر سکتا ہے، اور ایسا ہم نے کئی جگہ پر دیکھا بھی ہے۔ سو یاد رکھیے انہی کے اندر جو ہے ابلیس جو ہے وہ انسان کو باندھ کے رکھتا ہے۔ کئی مرتبہ انسان جو ہے وہ بہت بہتر ہو سکتا ہے، وہ معاف کر سکتا ہے، وہ حلیم ہو سکتا ہے، لیکن یہ خون کے اندر ہی غصہ ہوتا ہے۔ ہم نے دیکھا ہے جب غصہ آتا ہے تو خون کیا کرتا ہے؟ ہوٹے دینے شروع کر دیتا ہے، منہ لال ہو جاتا ہے، آنکھیں لال ہو جاتی ہیں، خون کھولنا شروع کر دیتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ آپ کے سول، آپ کی باڈی، آپ کی اسپرٹ کے ساتھ ریلیٹڈ ہے۔ آپ کچھ کرنا نہیں چاہتے جب آپ اچھے ہوتے ہیں، لیکن جب آپ بری حالت میں جاتے ہیں وہ بھی کچھ کر دیتے ہیں جو آپ اچھے ہو کر نہیں کرنا چاہتے۔ یو انڈرسٹینڈ اٹ؟ ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ جو جان ہے، اسپرٹ ہے، بدن ہے، ان کا آپس میں بہت سارا ڈسکشن ہے، گفتگو ہے۔ اس لیے داؤد اسے سیپریٹ کر کے کہتا ہے، آئے میری جان خداوند کو اور اس کی کسی نعمت کو فراموش۔ اس کو ایک جگہ اور سیپریٹ کر کے کہتا ہے کہ خدا کا کلام میری جان کو بحال کرتا ہے۔ اٹس سیپریٹ، یہ الگ الگ ہے، لیکن ان کو ایک جگہ پہ جب جمع کیا جاتا ہے تو یہ اپنے اندر جو ہے وہ بہت سارے ٹائٹس رکھتے ہیں، بندھن رکھتے ہیں، جس کے ساتھ انسان جو ہے وہ اپنے آپ کو باندھے رکھتا ہے، اور جو کرنا چاہتا ہے وہ نہیں کر پاتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس کی باڈی، سول، اسپرٹ اسے باندھے رکھتی ہے اور آزاد ہونے نہیں دیتی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کئی مرتبہ ہم آزادی پر کام کرتے رہتے ہیں، روحانی طور پر ہمیں اس چیز سے آزاد ہونا ہے، اس چیز سے آزاد ہونا ہے، لیکن ہم اپنے آپ کو اپنے اندر کے انسان سے آزاد نہیں کر پاتے۔ ہم نیکی کرنا چاہتے ہیں، ہم معاف کرنا چاہتے ہیں، ہم اچھے ہونا چاہتے ہیں، لیکن ہماری انا، ہماری ایگو ہماری پرابلم ہو جاتی ہے، ہمارا غصہ ہماری پرابلم ہو جاتی ہے۔ ہمارے اندر کا انسان کہتا ہے، لے اے کیڑی گل ہوئی، انج نہیں تو انج کر۔ پھر ہم اندر سے کہتے ہیں، مینوں تے بھائی اندروں اے آواز آندی پئی ہے، اینے نہیں جے بدلنا، اینوں معاف نہیں جے کرنا۔ میں آپ کو بتاؤں بہت سارے لوگ مختلف باتیں کرتے ہیں۔ ایک شخص نے مجھے کہا فلاں شخص کی تو تاریخ یہ ہے، ہسٹری یہ ہے کہ وہ فلاں دور میں بھی برا تھا، آپ نے پھر بھی ٹرسٹ کیا، آپ کو نہیں پتا وہ شخص برا تھا۔ میں نے کہا وہ برا تھا، لیکن میں مجبور ہوں کہ مجھے مسیح یسوع جیسا مزاج رکھنا ہے۔ ہمیں نہیں پتا کہ اگلے سال ہم کیا برائی کر دیں گے، لیکن پھر بھی وہ ہمیں گلے لگا کے چومتا رہتا ہے۔ We don't know. We don't know. We don't know. سو مسیح کی محبت کی مثال کہیں نہیں ملتی۔ He knows everything. خدا ہماری برائیاں، ہماری بدکاریاں سب کچھ جانتا ہے۔ کوئی شخص دعویٰ کرے کہ خدا کسی چیز سے واقف نہیں، ایسا نہیں ہے۔ خدا کو سب کچھ پتہ ہے، سب کچھ جو ہمیں نہیں بھی پتا اسے وہ بھی پتا ہے، لیکن پھر بھی وہ کرتا کیا ہے؟ کرتا کیا ہے؟ محبت، جس کا ہم منہ سے اقرار نہیں کر سکتے۔ وہ کرتا پھر بھی محبت ہے، کیونکہ وہ خدا ہے۔ لیکن ہمارے اندر جو ہے وہ بندھن ہے، بندھن ہے، جان کا ہے، روح کا ہے، بدن کا ہے، اور وہ ہمیں پوری مسیح کے ساتھ فالوئنگ نہیں کرنے دیتا، پورا اس کا پیروکار نہیں ہونے دیتا۔ کئی مرتبہ ہم بدنی طور پر، ظاہری طور پر تو عبادت میں بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن ہماری جان تلخ ہوتی ہے، پتہ نہیں کدوں مکنا ہے، آج تے ویکھن آ رہے نے مینوں۔ مطلب اسپرٹ، سول ہماری کہیں اور ہوتے ہیں، ہمارا مائنڈ کہیں اور ہوتا ہے، کیونکہ جان کے ساتھ ریلیٹڈ ہے مائنڈ۔ ہمارا دھیان جو ہے وہ کہیں اور لگا ہوتا ہے، اینڈ وی آر ٹرائنگ کہ خداوند میں تیری پوری پرستش کروں۔ کیوں؟ یسوع مسیح نے اس عورت سامری کو کہا، وہ کہہ رہی تھی کہ وہ پہاڑ بتا کہاں جہاں وہ پرستش کرتے تھے ہمارے آباء و اجداد۔ تو یسوع نے کہا کہ جگہوں پر خدا نہیں ملتا،
یسوع نے کہا کسی جگہ پر جانے سے خدا نہیں ملتا, خدا انسان کے اندر رہتا ہے. اگر اندر انسان کو خدا مل جائے تو خدا ہر جگہ ملتا ہے. تو دس از ہاؤ وی شوڈ انڈرسٹینڈ اٹ کہ ابلیس جو ہے کس طرح سے داخل ہوتا ہے. تو بہت ساری زندگیوں سے بدروہیں نکال دی جاتی ہیں, جادوگری توڑ دی جاتی ہے, لیکن ان کا اندر جو ہے وہ شک کر کے, اتفاق کر کے بدروہوں کو واپس لے کے آتا ہے. سو اب میں آپ کو کچھ اس کے سائنس, نشان بتانا چاہتا ہوں کہ جب ہمارے اندر خرابی ہو اور ہم سوچتے ہوں کہ ہم آزاد کیوں نہیں ہو رہے, ہمیں برکتیں کیوں نہیں مل رہی, چاروں طرف سے ہمیں برکتیں کیوں نہیں ڈھونڈ رہی, تو پھر ان کچھ نشانات کو دیکھیں کہ آپ اس فہرست میں تو نہیں آتے. اگر آتے ہیں تو پھر آپ کے اندر پرابلم ہے. ہمیں اندر سے پہلے کلیئر ہونا ہوگا, باہر پرابلم نہیں ہوتی. جب اندر خراب ہو تو پھر خرابی ہوتی ہے. یہ انڈرسٹینڈ ہے. تو پہلی بات کنفیوژن. کنفیوژن جو ہے وہ یعنی کنفیوز رہنا. پہلی نشانی یہ ہے کہ آپ کبھی بھی حتمی فیصلہ نہ کر سکے, ہر بات پہ آپ کو انکمپلیٹ لگے. کنفیوژن. پہلے آپ سوچیں کہ میں نے عبادت کر لی ہے, اور عبادت کرنے کے بعد آپ سیٹسفائیڈ نہ ہو, دوجے پاسٹر نو بلاؤ, پھر آپ دوسرے کو بلائیں, پھر تیسرے کے پاس, پھر چوتھے کے پاس. آپ سیٹسفائیڈ نہ ہو, کنفیوژن ہو, آپ یقین دہانی کی حالت میں نہ ہو, آپ ٹرسٹ نہ کر سکتے ہو, آپ کا دل نہ لگتا ہو. کنفیوز ہے نا, دل نہیں لگے گا, پراپر فیصلے نہیں کر سکیں گے. کبھی آپ سوچیں گے میں ایسا کرتا ہوں, میں نا ڈاکٹر بن جاتا ہوں, اور پھر 2 سال بعد آپ کو یاد نہیں اس کا سکوپ ختم ہے, پائلٹ بنتا ہوں. پائلٹ جلدی پیچکس لاؤ, پائلٹ. پھر تھوڑی دیر کے بعد آپ کا 4 سال کے بعد مائنڈ ہے پائلٹ نہیں, ڈرائیور ریل گاڑی. ابو جی اتنے اپلائی کر دو وہ اتنے 2.5 لاکھ دے دو. پھر 5 سال کے بعد نہیں, باہر جانا ہے, چھڈو ایسیاں دا کام کم چھڈو, باہر دا کر, اتنے بھر دو پیسے. پھر 10 سال کے بعد آپ کو یاد ہے چھڈو آپ اپنا کام کرنے ہیں, جولری لے کے آنے ہیں, امتیاز تو لے آنے ہیں, اے ویچاں گے ویکھنا کیویں وکے گی. کنفیوژن. اور آپ یوں کرتے کرتے اپنی زندگی ساری ضائع کر دیں, اور آخر میں آپ سوچیں میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا. کیوں؟ کیونکہ اندر سول ٹائٹنگ تھی, روح بندھی ہوئی تھی, جان بندھی ہوئی تھی, اور اس کے اندر پیس نہیں تھا. آپ کو میں بتاؤں, میں اگر خداوند نے مجھے نکال دی اپنی خدمت کے ہاتھے سے, تو میں کسی کام کا نہیں ہوں. نہ میں موچی بن سکتا ہوں, نہ میں درزی بن سکتا ہوں, کیونکہ میں نے کچھ بھی نہیں کیا. میں نے خدا پر مکمل بھروسہ کیا, اور میں نے صرف خدا پر ٹرسٹ کیا. بلیو میں, اس کے علاوہ میں کسی کام کا بھی نہیں. میں تو وہ بھی جیک نہیں ہوں, جب پنکچر ہو جائے تو اس کی جگہ لگا کے جیک ہی لا دو. ابھی جو عزت و احترام ہے وہ صرف اس وجہ سے ہے کہ خدا میری سنتا ہے. بلیو میں, یہ میری ڈگری ہے, یہ میری ڈگری ہے. ہاں, کہیں جا کے میں یہ تو نہیں بتاتا کہ جی میں نے جی میٹرک کی ہے, 12ویں کی ہے, 14ویں کی ہے, 15ویں کی ہے. نیور. میں نے خدا پہ ٹرسٹ کیا ہے, آنکھیں بند کی ہیں, اور سب کچھ چھوڑ دیا ہے, اور اس کے راستے پہ چلاؤں. پیچھے کوئی کشتیاں نہیں ہیں کہ میں مڑ کے جاؤں, نہ دائیں نہ بائیں. میرے لیے صرف خدا ہے. اور لیسن, یہ میں تالیوں کے لیے نہیں بتا رہا, بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ کی اسپرٹ کنفیوز نہیں ہونی چاہیے. جب آپ نے اپنی زندگی خدا کو دے دی ہے, تو پھر کوئی چیز بھی اپنی جیب میں نہ رکھیں, چلو اگر خدا نے کام نہ کیتا تو ایتے ہے ہی ادھر ہی صحیح. وہ جیسے کرکٹ نہیں کہ لگ گیا تو ٹھیک ہے, نہیں لگا تو وائٹ بال, نمبر تے ملیں گے نا. نہیں, خدا ان لوگوں کو پسند کرتا ہے جو اس کی ورشپ کریں, اس کے پیچھے آئیں, اور اپنے سارے دروازے بند کر دیں. جب الیشا آیا
تو اس نے اپنے بیل ذبح کر کے قربانی دے دی. اس کے پاس کوئی چیز ایسی نہیں تھی جس کے ذریعے وہ واپس جا سکے. ڈو یو نو, خداوند اس لیے بھی مجھے پیار کرتا ہے کہ وہ جانتا ہے کہ میرے پاس سب کچھ باقی نہیں کہ میں واپس جاؤں. میرے پاس بیک جانے کا کوئی راستہ نہیں ہے, صرف خدا میرا راستہ ہے. This is very important. This is very important. Very important. برکت کے لیے آپ کو خدا پہ مکمل انحصار کرنا پڑے گا, مکمل ٹرسٹ کرنا پڑے گا, مکمل. اس کی کئی ایک مثالیں دی گئی جسے دنیا سمجھ نہیں سکتی. لوکا کی انجیل 13ویں باب میں, متی کی انجیل 13ویں باب میں, اور ہول چیپٹرز اس میں لکھا ہے کہ ایک شخص کو کھیت میں چھپا ہوا خزانہ ملا اور اس نے اپنا سب کچھ بیچ دیا. There was nothing in his hand. اس نے سب کچھ دے دیا, بیچ دیا, ختم کر دیا. کیا لینے کے لیے؟ خزانہ. کیونکہ اس کی زندگی میں تو ہم لوگ کنفیوز ورشپ کرتے ہیں, پرستش کرتے ہیں تو کنفیوز. کل ایک بہن آئی, وہ کہنے لگی ویری سوری, میں بہت دعا میں آتی تھی, چلی گئی, حالات بڑے خراب تھے, کوئی مجھے نا وہ ادھر لے گیا, کوئی مجھے پھر ادھر لے گیا. انہوں نے کہا بکرے دینا, پھر مجھے دینے پڑے, نہیں دیتی میں اور پھنس جاتی. پھر مجھے وہ ادھر لے گیا اور میں 3-4 جگہوں سے گھوم کے آئی, لیکن اب میں پھر خدا کے پاس. ایک اور بہن آئی, وہ کہنے لگی بدروہیں جو ہیں وہ بہت ساری ہیں, میرا بیٹا ایسے کرتا ہے, بیٹی ایسے کرتی ہے, یہ ہے وہ, ہم بہت ساری پرابلم میں ہیں. ہم کئی ایک چرچز میں گئے ہیں. اور ریممبر آپ خدا کو اگر خود بھی پکاریں اپنے پورے دل سے, اور واپس جانے کا کوئی راستہ نہ ہو اور راستہ صرف یسوع ہو, تو پھر وہ آپ کی سنے گا. کیونکہ آپ کی جب ہم خدا کے پاس آتے ہیں تو سنیں, صرف ہم تالیاں نہیں لے کے جاتے کہ خدا صرف تالیاں دیکھ رہا ہے. جب ہم خدا کے پاس جاتے ہیں تو ہماری روح بھی ساتھ جاتی ہے, ہمارا بدن بھی ساتھ جاتا ہے, ہماری جان بھی ساتھ ہی جاتی ہے. اور وہ ہماری جان میں بھی ٹٹولتا کیا ہے, ہماری روح میں بھی دیکھتا کیا ہے, اور ہمارے بدن میں بھی دیکھتا کیا ہے. جب وہ تینوں ایک ہی جگہ پر متفق ہوتے ہیں پھر کوئی کنفیوژن نہیں ہوتا. پھر ہم ایسی گہرائی میں ہوتے ہیں جس کے بارے میں لکھا ہے کہ گراؤ کو پکارتا ہے. پھر ہمیں آنسر ملتا ہے دعاؤں کا. اور یہی پوری عبادت ہے جو روح اور سچائی کے ساتھ کی جاتی ہے. تو پہلی بات, کنفیوژن ایک سائن ہے جس نے آپ کو ہولڈ کیا ہوا ہے, پکڑا ہوا ہے. نمبر 2, ریپیٹ ہونا, ریپیٹنگ, چیزوں کا ریپیٹ ہونا. یعنی آپ 3 مہینے چرچ آئے ہیں, 3 مہینے پہلے جہاں پر تھے 3 مہینے بعد پھر وہیں پہ جائیں. ریپیٹ کریں, ریپیٹ کرنا سرکل کو. بیماری کا ریپیٹ ہونا, قرضے کا ریپیٹ ہونا. ریپیٹ ہونے کا مطلب ہے آپ کی اسپرٹ, آپ کی سول, آپ کی باڈی ایک جگہ پر متفق نہیں ہے, اس لیے آپ کی زندگی میں ریپیٹس ہو رہی ہیں چیزیں. ڈونٹ ریپیٹ اٹ. خدا ایسے لوگوں پہ بھروسہ نہیں کر سکتا جو اپنی زندگی میں چیزوں کو ریپیٹ کرتے ہیں. ڈونٹ ریپیٹ اٹ. اگر آپ کی زندگی میں ریپیٹ پوائنٹ ہے, واپس آنے کا کئی پوائنٹ ہے, دہرانے کا پوائنٹ ہے, تو آپ کبھی بھی بلیسفل نہیں ہو سکتے. نیور ایٹ آل, کبھی بھی نہیں. کیونکہ شیطان جو ہے وہ چیزوں کو ریپیٹ کر کے آپ کو لعنت کے نیچے لے کے آتا ہے. if you are on the repeating point. you understand me? آپ سمجھ رہے ہیں میری بات کو کہ کتنا یہ خطرہ ہے جب ہم بار بار ریپیٹنگ پروسیس میں جاتے ہیں. تو جو چیزیں آپ نے چھوڑ دی ہیں وہ چھوڑ دی ہیں. چھوڑنے کا مطلب ہے انہیں دفن کر دیا, اور جو چیزیں دفن کر دی ہیں وہ واپس نہیں آ سکتی. جو چیزیں خدا نے ہمیں معاف کر دی ہیں وہ واپس انہیں گندا نہیں ہے. خدا کی نیچر کے ختم تو ختم. ریپیٹ کرنا کس کی نیچر ہے؟ ضد کی نیچر ہے. ضد کس کے اندر ہے؟ ڈیمنز کے اندر. یہ سٹینک نیچر ہے.
शैतानी फितरत है, अच्छे हाल में या बुरे हाल में, बेहतर हालत में या बदतर हालत में, आप खुदावंद के साथ रहें। जब नहीं था तब भी खुदा के साथ थे, जब है तब भी खुदा के साथ है। रिपीट नहीं करेंगे, वापस नहीं जाएंगे। लूत की कहानी हमारे सामने है, नैनवा और यूना की कहानी हमारे सामने है। हम वापस नहीं जाएंगे। जो यहां तक लेके आया है वो आगे भी लेके जाएगा, हम वापस नहीं जाएंगे। हालात कैसे भी क्यों नहीं, हम बियाबान से गुजरे हैं, हम आग से गुजरे हैं, हम प्यास से गुजरे हैं, हम भूख से गुजरे हैं, हम कड़वे पानी से गुजरे हैं, खुश्क ज़मीन से गुजरे हैं, बगैर खाए गुजरे हैं, और अब समुंदर आया है, हम इसमें से भी गुजरेंगे, हम गुजर जाएंगे लेकिन वापस नहीं जाएंगे। There was some people, वहाँ पे कुछ लोग थे, वो कहने लगे हम रिपीट करते हैं, हम कंप्रोमाइज करते हैं, क्योंकि हालात जो हैं वो डिफरेंट है, हम रिपीट कर लेते हैं। इंसान के अंदर एक नेचर है, जब मुश्किल आती है, हार्डनेस आती है, वो पीछे जाता है और फिर वहीं पे चला जाता है। बट रिमेंबर, खुदा कहता है हालात कैसे भी क्यों ना हो, डोंट टर्न बैक। जब यीशु मसीह आया, उसके अंदर नेचर ये है, मारा गया, कूटा गया, और उसे कह रहे हैं कि तू वापस जा, वापस जा, वापस जा। ही सेड नो, मैं इसे क्रॉस करके जाऊंगा, मैं गुजरूंगा और बाप की मर्जी को पूरा करूंगा, मैं रिपीट नहीं करूंगा। खुदावंद हम पर इसलिए भरोसा नहीं कर पाता है क्योंकि हम अपनी जिंदगी में चीजों को रिपीट कर देते हैं। ही ट्रस्ट ऑन अस, लेकिन हम रिपीट कर देते हैं, और ये भी एक हमारी सोल टाइटनेस है जिसके सबब से हम बंधे रहते हैं और रिलीज नहीं होते हैं। तीसरा, एंगर, ऐसा गुस्सा जिसमें हम गुनाह कर दें, ऐसे किस्म का गुस्सा जिसमें हम सिन करें, किसी को नुकसान पहुंचा दें। इट मीन्स कि हम खुदा के प्रॉपर ताबिया नहीं हैं। जब हम खुदा के ताबिया होते हैं तो हमें गुस्से के ख्याल तो आ सकते हैं, लेकिन वो कभी भी पूरे नहीं हो सकते, क्योंकि खुदा की मोहब्बत हमें मजबूर करती है, हमें फिर माफ़ करना पड़ता है। लेकिन अगर आप कैसा नहीं और आप गुस्से के इरादे में पुख्ता हो जाएं, तो आप कभी ईमानदार नहीं हो सकते, कभी भी नहीं, क्योंकि गुस्सा जो है आपको खुद गर्ज बना देता है। मैं ये करूँगा, मैं वो कर दूँगा, मैं मार दूँगा, मैं बदला लूँगा, मैं ढा दूँगा, मैं। लेकिन जब खुदा आता है तो वो हलीम करता है, इंसान कहता है मैं कुछ नहीं, खुदा सब कुछ है। और चौथी चीज़ जो कन्फ्यूजन के बाद है, खुदा के साथ राब्ते में ना रहना। यानी अभी आप चर्च में हैं, जैसे आप चर्च से बाहर गए हैं, आपका कनेक्शन खत्म। कभी लगा ही नहीं कि इन्होंने कभी गीत भी गाया होगा। गाने और दुनिया की बातें और फिक्रें, मैं लोगों के कभी कभी जुमलों पे हैरान होता हूँ, उनके लफ्ज़ों के अंदर कभी खुदा लफ्ज़ नहीं हुआ कि खुदा करेगा। वो कहेंगे हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, they never speak। एक जगह पर उस यीशु ने टोका कि तू कहता है कि मैं ये करूँगा, मैं ये, तू तो ये नहीं जानता कि तू कल जीता भी रहेगा कि नहीं। तू कहता है कि मैं ये कर दूंगा, ये कर दूंगा, तू तो ये भी नहीं जानता कि कल तू जिंदा रहेगा कि नहीं। इसके बदले तू ये क्यों नहीं कहता कि अगर खुदावंद यीशु ने कहा कि चेंज योर सेंटेंस, अपने जुमलों को बदलो। तो जो प्रस्तिश है वो सिर्फ तबला, ढोलक, साज के साथ नहीं होती। जब हम घर जाते हैं और बार बार उसका नाम लेते हैं, ये भी उसकी प्रस्तिश करना है। प्रस्तिश का मतलब उसे ऊंचा करना है अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में। लेकिन अगर आप रोज़मर्रा ज़िंदगी के हर लम्हे में, फिर आपके अंदर से वही निकलता है जो अंदर होता है, क्योंकि यीशु कहते हैं इंसान जो कुछ निकालता है अपने मुंह से वो उसके अंदर होता है, वो उसके अंदर होता है। वो चाहे गुस्से में हो, किसी भी तरह से हो, वो जो कुछ निकालता है वो उसके अंदर होता है। और उसके अंदर क्या है? रूह है, जान है, बदन है। वो किससे भरी हुई है? जो वो निकाल रहा है वो उससे भरी हुई है। इसलिए वो कैसे आज़ाद होगा, कैसे बदलेगा, वो कैसे खुदा को देखेगा?
these are the problems. और फिर अगला पॉइंट जो है प्रेशर, एवरी टाइम स्ट्रेस. आप जा कहीं और रहे हैं और सोच किसी और चीज के लिए रहे हैं. आप चर्च में हैं तो वॉशिंग मशीन के ख्याल, कपड़े भी तो धोने ने. आप वॉक पे जा रहे हैं और बात किसी और पॉइंट की कर रहे हैं. मे बी यू हैव अंडर प्रेशर. If it is like this, it means your soul are tight. वो बंधी हुई है, उसे बांधा गया है. और ये लानत के सबब से भी हो सकता है, ये जादूगरी के सबब से भी हो सकता है. Then next, fear, खौफ. खौफ, किसी भी चीज को करने से पहले you have a fear, not a confidence. हार जाने का खौफ. ये सारा जो है इंसान को उसके अंदर जो है वो बांधे रखता है, बांधे रखता है. और आखिरी बात, एवॉइडिंग, कतराना. कतराना, कतराने का मतलब ये है मैं मैचेबल नहीं हूं, मैं मैचेबल नहीं हूं, मैं इनके सब मिल नहीं सकता. सो ये सारी चीजें जो है हमारी सोल में पाई जाती हैं. सो आए इफ्सियों चौथा बाब और उसकी 22 से 24वीं आयत को देखते हैं. खुदावन के कलाम में यूं लिखा है कि तुम अपने अगले चाल चलन को उतार पुरानी डालो, इंसानियत को उतार डालो, हाँ, जो फरेब की शोहरतों के सबब से खराब होती जाती है, और अपनी अकल की रूहानी हालत में नए बनते जाओ, और नई इंसानियत को पहनो जो खुदा के मुताबिक सच्चाई की राजबाजी और पाकीज़गी में पैदा की गई है. आमीन. सो दिस इज द चैप्टर. खुदावंद क्या कह रहे हैं कि क्या करो, अपनी पुरानी इंसानियत को क्या कर दो, तुम अपने अगले चाल चलन की उस पुरानी इंसानियत को उतार डालो जो फरेब की शहवतों के सबब से खराब होती है. वो कौन सी पुरानी इंसानियत है? पुरानी इंसानियत क्या है? नेचर, फितरत, जिसके अंदर क्या है? अपनी मर्जी, अपनी विलिंग, मेरी ख्वाहिश, मैं ये, मैं वो. पालूस रसूल कहता है कि उसे क्या कर दो, उतार डालो, और अपनी अकल की रूहानी हालत में नए बनते जाओ. अकल की रूहानी हालत में क्या बनो? नए बनते जाओ. सो जब तक आप अपने अंदर न्यू नेचर को क्रिएट नहीं करेंगे, आप अपने अंदर से छूट नहीं सकते, आप आजाद नहीं हो सकते. और जब तक आप अंदर से आजाद नहीं हो सकते, आप बाहर से भी आजाद नहीं हो सकते. फिर खुदा आपको डिलीवर नहीं कर सकता है. अगर आप चाहते हैं कि खुदा आपको डिलीवर करे, इट्स इम्पॉर्टेंट कि आप अपने पुराने माइंडसेट को चेंज करें और नई इंसानियत को पहने, और उसके सबब से वो आपको बदलेगा और तब्दील करेगा. यकूब चौथा बाब और उसकी 7वीं आयत. बस खुदा के ताबिया हो जाओ. खुदा के क्या हो जाओ? ताबिया हो जाओ. यहाँ पर जो ताबिया होने का मतलब है सबमिटेड होना है. सबमिटेड का मतलब है अपनी जान को, अपनी मर्जी को, अपने जज्बात को खुदा के ताबिया करो. खुदा इसे चलाए, आपकी रूह को खुदा ड्राइव करे. रूहानी होने का मतलब यह है कि मुझ पर मेरी मर्जी नहीं बल्कि खुदा की मर्जी चलती है. मैं नहीं कर सकता, मैं नहीं कर सकता. आपको आपका अंदर कहेगा तू कर सकना है, यू कैन, तू खुद गर्ज हो सकता है, तू ये हो सकता है, तू वो हो सकता है. नो वे. मे भी आपको ऐसा होने में जिस्मानी तौर पर कितने नुकसानात उठाने पड़े, नो प्रॉब्लम, लेकिन आपको रूहानी होने की शायद ये कीमत अदा करनी पड़ेगी. इसलिए कि हमें खुदा के क्या होना पड़ेगा? ताबिया होना पड़ेगा. फिर ही हम मुकम्मल तौर पर बरकत को हासिल कर सकते हैं. अगर हम ताबिया नहीं होंगे तो फिर वो हमारे अंदर से जो कुछ वो बरकतें देना चाहता है वो नहीं देगा. जी आगे क्या लिखा है? और इब्लीस का मुकाबला करो
ताबिया होकर किसका मुकाबला करो? इब्लीस का। तो प्रॉब्लम ये है, हम ताबिया होकर नहीं, बदमाश होकर इब्लीस का मुकाबला करते हैं। मैंने लोगों को देखा, वो कहते हैं कोई गल नहीं, ਅਸੀਂ सिगरेट भी पीवांगे, गालां भी देवांगे, शैतान दा भी सिर पाड़ दांगे, ले आओ थो माचिस, फड़ा छुरी, दिस इज द वे। लेकिन बाइबल बताती है कि अगर आपने ओरिजिनली शैतान को शिकस्त देनी है, लड़ना है, तो फिर पहले आपको ताबिया होना पड़ेगा, क्योंकि आप अपने हथियारों से उसके साथ नहीं लड़ सकते। इब्लीस को मारने के हथियार जो हैं वो डंडा, सोटा, पिस्तौल, बम, इससे शैतान नहीं मरता। सफेद सूट पहनने से शैतान नहीं मरता। नहा ऐ जी मैं साबन ना नहा लिता, शैतान मर गया। जरासीम मर सकता है, शैतान जरासीम नहीं है। ऐ जी मेरा नो काट दो, ऐ जी हुण शैतान नूं मैं मार देता। ये ईमान का हिस्सा जरूर हो सकता है, पकीजगी की शक्ल हो सकती है, सैम्बल हो सकते हैं, लेकिन इब्लीस का मुकाबला तभी हो सकता है जब हमारी जान के अंदर तीन चीज़ें हैं, ज़हन, मर्जी, जज्बात खुदा के ताबिया हो जाए, रूह ताबिया हो जाए, बदन ताबिया हो जाए, तो फिर जब हम उसका मुकाबला करेंगे तो हम उसे तहस नहस कर देंगे। फिर आगे बाइबल में लिखा है वो ठहर नहीं सकेगा बल्कि भाग जाएगा। आमीन। जरा दोबारा पढ़िएगा। बस खुदा के ताबिया हो जाओ। कितने लोग चाहते हैं कि मैं शैतान को शिकस्त दे दूं? मैंने आपको बताया कि कुछ लोग ऐसे भी हैं, वो शैतान को अंदर से कहते हैं ना भाई तू सानू छेड़ी ना असी तेनू कुछ कहांगे, तू आपे चुप करके लगा रहा कोने च बैठा रहा ते सानू अपना काम करन दे। लेकिन याद रखें, शैतान को आप चाहे कोने पे बिठाएं या अलमारी पे ऊपर चुप करके बोले उत्ते लता करके बह जा, मैनू अपने कमरे च रहन दे, वो ज़रूर आपको तंग करेगा। रात को आके कुर्सी हिला देगा, दरवाज़ा खोल देगा। शैतान आपका किसी भी कीमत पे दोस्त नहीं हो सकता, लेकिन आप उसके बेहतरीन दुश्मन और उसके लिए ख़तरा बन सकते हैं अगर आप खुदा के ताबिया हैं। जितना ज़्यादा ताबिया रहेंगे उतना ज़्यादा शैतान पर फतह हासिल करेंगे। शैतान आपको छू भी नहीं सकता, उसकी मर्जी और उसका दाखला आपके अंदर नहीं हो सकता अगर आप खुदा के ताबिया हैं। वो आदम और हवा को कभी नहीं निकाल सकता था अगर वो पूरी ताबियादारी करते। ताबियादारी एक बहुत बड़ा मजमून है, ताबियादारी से ही ताबिया निकला है, और ताबिया का मतलब सबमिटेड होना है। इब्लीस किसी को भी नुकसान पहुंचाने से पहले उसे ताबियादारी से निकालता है। आज मैंने सुना है कि मदर डे है, बाइबल मुकद्दस में लिखा है माँ बाप की इज्जत करो। इब्लीस किसी भी लड़की को घर से भगाने के लिए और वालिदैन की इज्जत पमाल करने के लिए सबसे पहले उसके अंदर से ताबियादारी का खौफ ख़त्म करता है। वो ऐसे दोस्तों और ऐसे लोगों के साथ उन्हें मिलवाता है जो नाफरमान होते हैं, जिनके दिल सख्त और यतीम होते हैं। वो लिखा है बुरी सोबतें अच्छी आदतों को बिगाड़ देती हैं। वो उन्हें इस तरह की तंबीह करते हैं कि कोई डरने की बात नहीं है, तुम्हारे वालिदैन कुछ नहीं कर सकते, अब तुम बालग हो गए हो, बड़े हो गए, तुम खुद फैसला कर सकते हो। और जब आपको कोई ताबियादारी से निकालता है तो ये खुदा की रूह नहीं है। खुदा की रूह तो खुद खुदा के ताबिया रह के काम करती है। यीशु मसीह खुद उसके ताबिया रहता है। ये कौन सी रूह है जो किसी कलीसिया पादरी को कहे कि तुम इस ताबियादारी से निकलो और तुम एक नया चर्च बना दो, या तुम ये काम करो और अपने वालिदैन के ताबियादारी से निकलो और ये काम कर दो। खुदा का पहला जो काम है, पहला जो होमवर्क है, पहला जो सबक है, वो आदम और हवा को ये है ताबियादारी। ताबियादारी रूहानी अमल का पहला कदम जो है वो ताबियादारी का है। हम ताबियादारी के बगैर रूहानी जिंदगी का अलिफ ए भी नहीं सीख सकते। हम अपनी जिंदगी के आगाजी सफ़ों में ही हार मान जाते हैं अगर हम ताबिया नहीं रहते हैं। इब्लीस हमें आसानी से कुचल देता है,
ہرا دیتا ہے ان تمام لوگوں کو جو خدا کے تابع نہیں ہیں. وہ بدنی ظاہری طور پر تو دکھتے ہیں کہ وہ خدا کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن وہ خدا کے ساتھ مسلسل نہیں رہ سکتے کیونکہ وہ تابع نہیں ہے. کسی کو بھی وہ خدا کے گلے سے نہیں چرا سکتا ہے, لیکن ان بھیڑوں کو آسانی سے چرا لیتا ہے کیونکہ وہ اندر چرانے نہیں آتا. وہ بھیڑیں خود اس گلہ سے نکل کے باہر چلی جاتی ہے کیونکہ وہ ان کو پہلے نافرمان کرتا. آدم اور حوا کے اس نے ہاتھ پکڑ کے انہیں باہر نہیں کیا, بلکہ ان کے اندر پہلے نافرمانی کو پیدا کیا. اس نافرمانی نے خود انہیں باغ عدن سے نکال دیا. آپ جتنے زیادہ نافرمان ہیں آپ اتنے ہی زیادہ شیطان کے تابع ہیں, لیکن تابع داری ہمیں خدا کے تابع کرتی. پھر سے پڑھیے. بس خدا کے تابع ہو جاؤ. وہ کہتا ہے کہ پس کا مطلب یہ ہے اٹس اے لاٹ. میں نے تمہیں بہت باتیں کی, لیکن بس یہی کہتا ہوں کہ خدا کے تابع ہو جاؤ. اپنی روح کو, اپنی جان کو, اپنے بدن کو کیا کرو؟ تابع کرو. یہ ایک بڑا ہتھیار ہے. بہت سارے لوگ اس میں دلچسپی دیتے ہیں کہ میرے پاس تلوار ہو. اگر یہاں پر 7 ہتھیار رکھے جائیں تو کہا جائے کہ آپ کو کوئی ایک چننا ہوگا جو افسیوں کے خط 6 باب میں ہے. تو وہاں پر نجات کا خود ہے, راست بازی ہے, سپر ہے, جوتے ہیں, بہت ساری چیزیں ہیں. تو اگر آپ کو کہا جائے کسی ایک کو آپ نے چننا ہے تو سب سے پہلا جانے والا تلوار کو پکڑے گا. لیکن خدا سب سے پہلے آپ کو تلوار نہیں دینا چاہتا. وہ چاہتا ہے کہ آپ صلح اور سلامتی کے جوتے پہن لیں, کیونکہ ہمیں صلح اور سلامتی کا پیغام دیا گیا ہے. ہمارے قدم کی آہٹ خوف کی آہٹ نہیں ہے, اس کی آہٹ کا پیغام یہ ہے کہ ہم صلح کے شہزادہ کے لوگ ہیں. ہم صلح چاہتے ہیں, ہم پیس چاہتے ہیں, امن چاہتے ہیں, پیار اور محبت چاہتے ہیں. اور پھر اس کے بعد بختر ہے, بہت ساری چیزیں ہیں. بٹ ریممبر, یہ ساری چیزیں اس وقت کام کی ہیں جب آپ مسیح یسوع کے تابع ہیں. ایک دوسرے کو کہیں یسوع کے تابع ہو جائیں. اگر آپ تابع نہیں ہوں گے تو آپ شیطان کا مقابلہ نہ جھانج بجا کے کر سکتے ہیں, نہ تالی بجا کر. شیطان ان چیزوں سے نہیں بھاگتا ہے, وہ تابع داری سے بھاگتا ہے. تابع دار بندے کے پاس شیطان کھڑا نہیں ہو سکتا. اور تابع دار لوگوں کو اکثر کہتے ہیں یہ تے پاگل ہے, ایویں لگا ہے, عرفان تینوں ملیا کی ہے. تابع دار لوگوں کو اکثر لوگ پاگل کہتے ہیں, پاگل ہی ہے. بٹ ریممبر, یہ پاگل پن نہیں ہے, اس سے شیطان بھاگ جاتا ہے. تابع داری شیطان کو پاگل کر دیتی ہے. وہ کنفیوز ہو سکتا ہے کہ میں اس کو کیسے پھنساؤں. آمین. خدا کے تابع شخص کبھی بھی شیطان کے کنڈے میں نہیں آتا. وہ جو مچھلی پکڑتے ہیں وہ کیا ڈالتے ہیں؟ ہاں نہیں پتہ کسی کو؟ کنڈی ڈالتے ہیں. مچھلی کو پکڑنے کے لیے کنڈی ہوتا ہے, کانٹا. تو جتنے مرضی لوگ کانٹے ڈالیں, کوئی مچھلی نہیں آئے گی. نیور. کیونکہ مچھلی کس کے تابع ہے؟ بس خدا کے تابع ہو جاؤ اور پھر ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ پھر تم میں سے بھاگ جائے گا. آمین. بھاگ جائے گا. سب کہیں بھاگ جائے گا. سو یہاں پر تابع ہونے کا مطلب ہے میں حقیقی طور پر چاہتا ہوں کہ میں آزاد ہوں. تابع ہونے کا مطلب ہے خداوند میں حقیقی طور پر چاہتا ہوں میں آزاد ہوں اور صرف تیرا ہی رہوں. یہ بیوی کے بارے میں بھی کہا ہے, بیویوں اپنے شوہر کے تابع ہونے کا مطلب ہے میں دوسرا شوہر نہیں کرنا چاہتی, اس لیے میں تیرے تابع رہوں گی. میں پورے طور پر تمہاری ہونا چاہتی ہوں, اس لیے میں تمہاری تابع رہوں گی. تابع ہونے کا یہی مطلب ہے. اور اگر بیوی اپنے شوہر کے تابع رہے گی تو کوئی بھی شکاری, کوئی بھی مچھیرا
اس کو کنڈی ڈالے گا, وہ عورت اس کنڈی میں نہیں آئے گی کیونکہ وہ اپنے شوہر کے تابع ہے. لیکن نافرمان جائے گی, نافرمان جائے گی کیونکہ نافرمان شیطان ہے اور اس کے خود کے اندر یہ نیچر ہے. تابع دار کبھی اپنے قلعے کو نہیں چھوڑے گا, اور تابع دار شخص پر خدا ٹرسٹ کرتا ہے. سبمشن کا مطلب ہے میں نے اپنا سب کچھ تجھے دے دیا ہے, یہ لے میری پراپرٹی کے پیپر, یہ لے میرے راز, یہ لے میری کمزوریاں, یہ لے میرا زور. الٹا ہو گیا نا, دل لیلا اور سن کے پھر بال کاٹ گئے, پھر گنجا ہو گیا. وہ اس کی عورت نائی تو نہیں تھی, پٹے سیدھے اس نے کاٹ دیے. He's finished. جس عورت کو وہ راز دے رہا تھا وہ عورت خدا کے منصوبے کے تحت نہیں بلکہ غیر قوم سے تھی. اس نے اپنے آپ کو سمسون کے تابع نہیں کیا ہوا تھا. You understand it? اسی طرح کلیسیا یسوع مسیح کی دلہن ہے اور ہمیں اپنے آپ کو اس کے تابع کرنا ہے. اور جب ہم اس کے تابع ہو جائیں گے تو ہم اسے, کہ میں خداوند کو کہتا ہوں خداوند میرے پاس کوئی اور آسرا نہیں ہے. جب میری شادی ہونی تھی تو میرے پاس شادی کرنے کے کوئی پیسے نہیں تھے, اور میں نے کہا کہ خداوند میں کوئی نوکری نہیں کرتا, میرے پاس کوئی کام نہیں ہے, لیکن میں تیرا ہوں. اور خداوند نے مجھے آواز دی کہ تو میرا ہے اور میں پورے طریقے سے سب کچھ مہیا کروں گا. He did it. اس نے ایسا ہی کیا. کئی مرتبہ ہم خدا کے بارے میں سوچتے ہیں کہ اس کے تابع ہونے کا مطلب ہے ذلالت, شرمندگی, لوگ ہمیں کیا کہیں گے. اگر خداوند ہمیں خشک روٹی کھلاتا ہے تو بھی ہمارا فخر ہے کہ ہم اپنے خدا کے تابع ہیں. یہ ان سواد بھرے کھانوں سے بہتر ہے جو دنیا کھلاتی ہے. خشک روٹی بہتر ہے جو ہمیں خدا دیتا ہے. کھاوا نہ ہونا دے سواد لے کھانے ہونا وچو نہ, اٹس بیٹر. تو سب مشن کا مطلب ہے میرا سب کچھ تو تو نے لے لیا. I have no turn back. میں پورے طور پر تیرا ہوں, یہ میری ضمانت ہے. خداوند آپ کو کہ گیٹ آؤٹ, آپ اسے کہہ سکتے ہیں خدایا تیری روح تو بھلا نہ سکے. I have no way. میرے پاس کوئی راستہ نہیں ہے. خداوند آپ کو پھر بھی ملے گا اور وہ آپ کو سنبھال لے گا, وہ آپ کو کبھی نہیں چھوڑے گا. لیکن وہ لوگ جنہوں نے اپنے چور راستے رکھے ہوتے ہیں اور خدا کو جھوٹا موٹا ٹھگتے ہیں اور کہتے ہیں جیسس I love you. جیسس بڑی مشکل سے I love you. تو یہ چیز پوری کر دو جیسس. یسوع مسیح جانتا ہے کہ یہ میرے تابع نہیں ہے. اگر ہم اس کے تابع ہیں تو پھر خوف نہ شیراں دا تے نہ کوئی سپاں دا. He is our God. He is our proud. غیر قوماں بھی چرچا سی اینا دا خدا. آمین آمین آمین. اور پھر اس کا دوسرا مطلب ہے نو کویسچن. تابع ہونے کا مطلب ہے جی صاحب جی, یس, ہاں, بغیر پوچھے ہوئے وائے, کیوں, میں کیوں کراں, میں کیوں جاماں. نو, مجھے نہیں پتا. میرے آقا نے, میرے مالک نے, میرے خدا نے مجھے کہا ہے. پھر کیوں کر رہا ہے جب تجھے سمجھ نہیں ہے؟ میں تجھے سمجھاتا ہوں, ایک نیا راستہ دکھاتا ہوں. نہیں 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 نہیں, مجھے نہیں دیکھنا, مجھے نہیں سمجھنا,
میں اتنا ہی سمجھنا چاہتا ہوں جتنا میرے خدا میرے مالک نے مجھے سمجھایا ہے, کیونکہ میں اس کے تابع ہوں. اس سے زیادہ میں دلچسپی بھی نہیں رکھتا جاننے کی, کیونکہ میں اتنا ہی جاننا چاہتا ہوں جتنا خدا میرا مالک مجھے بتانا چاہتا ہے. میں اس پہ بھروسہ کرتا ہوں. آمین. لیکن شیطان چاہتا ہے اس سے آگے بتایا جائے. تینوں نہیں پتا, منوں پتا ہے. جب لڑائی ہوتی یہی ہوتا ہے نا, تینوں نہیں پتا منوں پتا ہے. تو ایسا پتا ہے کہ پتا ہی صاف ہے, پھر ٹوٹ گیا پتا. جڑا پتا سی نا وہ پتا ہی ٹوٹ گیا. اس کے تابع ہو جاؤ. اس کے کیا ہو جاؤ؟ پھر وہ تمہیں بھال کے. تیسرا اس کا مطلب تابع ہونے کا ہے لیگل ہونا. سبمیشن کا مطلب ہے لیگل ہونا. جب ایک عورت مرد ایک دوسرے کے تابع ہوتے ہیں تو بائبل کا قانون کے مطابق وہ کیا ہو جاتے ہیں؟ میاں بیوی, ون یونین. تابع ہونے کا مطلب ہے ہم ایسے ایک ہو جاتے ہیں کہ جو میں باندھتا ہوں وہ خدا باندھ دے دیتا ہے, اور جو خدا کھول دیتا ہے وہ میرے ہاتھ سے کھل جاتا ہے. میں ایسا تابع ہو جاتا, ہمارا ایسا ایک ہے. تو اکثر میاں بیوی کے ایک کو توڑنے کے لیے ایمبولینسز آتی ہیں. نہیں اڑیے گل سن, اپنے بندے نو نہ دسیں. شیطان ہوا کو کہہ رہا نہیں اڑیے ادھر آ. ہوا نے کہا ہاں اے گل آدم نو نہ دسیں. آدم دے کول وے اڑیا کم ہوئے تو بھی نہ دسے, پیت رکھ. خداوند کو داؤد کہتا ہے خداوند تو نے مجھے جھانچ اور پڑتال لیا ہے, دیکھ لیا کہ میرے دل میں کوئی ایسی بات نہیں جو تیرے خلاف ہو. میں پورا سبمیٹڈ ہوں, پورا تابع ہوں. خداوند کہتا ہے اگر تو پورا تابع ہے تو یہ لے, میں بھی تجھے قانونی اختیار دیتا ہوں. جہاں سانپوں اور بچھووں کو کچل اور ابلیس کی ساری قوت پر غالب آ, اور جو کچھ تم زمین پر باندھو گے وہ آسمان پر بندھے گا, اور جو کچھ زمین پر کھولو گے وہ آسمان پر کھل جائے گا. جس کے تم گناہ معاف کرو گے اس کے میں معاف کروں گا. تم فرشتوں کا انصاف کرو گے, تم بدروہوں کو نکالو گے اور اختیار رکھو گے اور برکت دو گے. جسے تم برکت دو گے اسے میں برکت دوں گا, جسے تم بحال کرو گے اسے میں بحال کروں گا. تمہارا آنا بھی مبارک ہوگا, تمہارا جانا بھی مبارک ہوگا. This is what I bless you. کیونکہ تو میرے کیا ہے؟ تابع ہے. بس خدا کے تابع ہو جاؤ, کیونکہ تو نے مجھ سے دل لگایا ہے, تو میرے تابع ہوا ہے, اس لیے میں تجھے چھڑاؤں گا. تو مجھے پکارے گا میں تجھے فوراً جواب دوں گا اور تجھے تنہا نہیں چھوڑوں گا. میں تیری کمک کے لیے آؤں گا, لشکروں کو بھیجوں گا, فرشتوں کو بھیجوں گا. اسرائیل کے محافظ کے بارے میں تو نے سنا ہے, نہ وہ سوئے گا نہ وہ اونگے گا. وہی خدا تیرا محافظ ہے. He is with you. شرط کیا ہے؟ تابع ہو جانا. سوچ تابع. گندیاں گندیاں سوچاں آندیاں نے, چھتر مارو گندیاں سوچاں نو, انہوں کڈو. سوچاں آندیاں نے جویں آئیاں اویں تکا دے کے باہر کڈ دو. نو, بس خدا کے تابع ہو جاؤ. اگر آپ غیر شادی شدہ ہو جائیں تو بہتر یہ ہے کہ آپ خداوند کے ساتھ زندگی بسر کریں. آمین. اس سے بڑھ کر کوئی نہیں. سو تابع ہونے کا پہلا مطلب کیا ہے؟ I really want it. دوسرا مطلب کیا ہے؟ No question, no back door. تیسرا مطلب ہے مکمل طور پر سبمٹ ہونا, قانونی حق لے لینا. آمین. اب جو وہ کہے گی وہ ہوگا. ہون تیری بڈی آ کے ساڑھے تے پردان لگے گی, کیونکہ وہ کیا ہو گئی ہے؟ تابع. ہون چرچ جو کہے گا وہی ہوئے گا. بدرویں خداوند کو کہتی ہوں گے, انہیں کہا وہی ہوئے گا. ہون تے چرچ تے عالم روا دے دروازے بھی نہیں غالب آن گے, کیونکہ یسو دی دلہن ہو گئی ہے, وہ دے تابع ہو گئی ہے. آمین. ہون تے چرچ نچ نچ کے گاندہ ہے, رنگ لیا موہے مجھے اپنے لہو سے. ہاں, کوئی تو رنگ دیا. پہلے کسی کا کالا رنگ تھا, نیلا تھا, پیلا تھا,
उसने रंग दिया है, आमीन, अपनी मोहब्बत से। सो आखिरी एक और बात करेंगे, डोर, एक दरवाज़ा। अपनी ज़िंदगी में तमाम दरवाजे बंद करें, लॉकेट, वो दरवाजे जो आपको बाहर की तरफ खींचते हैं, नाफरमानी की तरफ लेके जाते हैं। याकूब पहला बाब और उसकी 21वीं आयत। इसलिए सारी नजासत और बदी के फजला को दूर सारी। कर। कौन सी? थोड़ी नहीं, 5 डब्बियां पीना से हो 2 ही पीना सिगरेट, सारी नजासत से। जब आपने सारी दे दी, आप बताएं मुझे कौन कौन लोग कमेटी डालते हैं? कमेटी, जब पैसे कमेटी में दे दें तो फिर रहते हैं वापस पैसे, खत्म। वो क्या कर दिए? दे दिए। फिर हाँ जी पैसे कमेटी पर छड़िए, पैसे ही नहीं। जो चीज दे दी है वो अब नहीं है। जब नजासत उतार दी है तो अब नहीं है। जब ख्वाहिश उतार दी है तो अब नहीं है। जब बदी को छोड़ दिया है तो अब और कोई चीज नहीं है, खत्म कर दिया है। और अगर आप कहें कि अब हम जंग जो है वो लड़ाई करके लड़ेंगे, नहीं, हमारी जंग के हथियार लड़ाई के नहीं, हम आसमानों से फतह को हासिल करते हैं, हम अंदर से जीत जाते हैं। जो लड़ता होता है वो खुद ही चौकीदारा बन जाता है, उसको खुदा अंदर से तब्दील कर देता है। आमीन। ये कोई केमिकल नहीं है, लेकिन खुदा ऐसा करता है। फिर से पढ़िए। इसलिए सारी नजासत और बदी के फजला को दूर करके उस कलाम को हलीमी से कबूल कर लो जो दिल में बोया गया और तुम्हारी रूहों को नजात दे सकता है। 4 चीजें हैं जो हमारे बैक डोर को खोल के रखती है। नंबर 1, ट्रॉमा। किसी भी चीज का ऐसा ड्रामाई एक्ट जो हमारे जिंदगी में रूनुमा होता है, जिसका हमने कभी तवक्का नहीं की होती, वो हमें बार बार शक्की करता है, शुबहा डालता है। हमें उसे माफ करना होगा और भूलना होगा। अगर हम उसे रिपीट करेंगे तो फिर हमारी जर्नी जो है वो बढ़ती चली जाएगी। इसराइल में एक प्रॉब्लम थी कि खुदा उन्हें मिस्र से निकाल के लाया, वो अपने अंदर से मिस्र नहीं निकाल रहे थे। बार बार वो रिपीट करते थे चीज़ों को, उन्हें विजुअलाइज होता था ये चीज़ वहाँ ऐसे थी, वहाँ ऐसे थी, वहाँ ऐसे थी, और कंप्लेन पैदा होती। जब आप पुरानी चीज़ों को नहीं भूलते, पुरानी चीज़ें आपके अंदर कंप्लेन पैदा करती हैं। फॉरगेट इट, भूल जाओ। एंड नंबर 2, लानतें, कर्जेस। लानत क्या है? एक ऐसा बहाव, एक ऐसी सख्ती जो आसानी से टूटे ना और ठहरी रहे। एंड नंबर 3, नापसंदीदा बातें जो खुदा को पसंद नहीं है, ये बैक डोर है। एंड नंबर 4, जजमेंट, फैसले करना। वो फलाने नु वेख्या इंजे, वो फलाना वेख्या इंजे। हम जज नहीं कर सकते, हम जज नहीं करते। वी डोंट जज, वी डोंट वांट टू जज। अपनी सब राहें किस पर छोड़ दो, वो खुद ही सारी चीजों को डील करेगा। आमीन। You are watching CTN Television of Pakistan. Catch the Nations.